बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वक्त इमरान खान साहब और उनकी जमात के ऊपर इस वक्त तोए तोए हम पंजाबी में कहते हैं कि बड़ी फटकार पड़ रही है और बड़ी ताना जनी हो रही है उनके ऊपर के मतलब जहाँ से ये पार्टी निकली थी वहीं पर जवाल का शिकार हो गई और बला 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 बहुत कुछ कहा जा रहा है। लेकिन जो सबसे मज़े की बात वो दो हुई। एक ये कि कहा गया कि जी के बकौल इमरान खान साहब के कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के सस्ते तरीन ममालिक में से एक है और महंगाई के हाथों उनकी पार्टी जो है वो इलेक्शन हार गई है। तो यानी मुल्क सस्ता है लेकिन महंगाई, लोगों के दिमाग ख़राब है कि मुल्क सस्ता है दुनिया भर में लेकिन उनको लगता है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है और इस वजह से वो उनकी पार्टी इलेक्शन हार गई है। ये शौकत यूसुफजई साहब हों या जो दूसरे साहब हैं तरकई साहब, कोई भी हों, वो नाम ले के बता रहे हैं कि जी कि तस्लीम कर रहे हैं अपनी शिकस्त को और कह रहे हैं कि जी कि महंगाई जो है उसने लोगों को बहुत इफ़ेक्ट किया है। अलबत्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी के ऊपर सबसे पहले जिस शख्स ने सवाल उठाया था अपनी ही पार्टी के ऊपर, उसका नाम है फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने एक बड़ी मज़े की बात कही है। पहली बात तो उन्होंने जो ट्वीट किया उसमें उन्होंने कहा कि जी कि देखें कि ये मकामी सतह के ऊपर होता है, बरादरीज़म और लोकल अरेंजमेंट्स के ऊपर ये वाले इलेक्शन होते हैं, इसको कौमी सियासी रंग में नहीं देखा जा सकता, ना ये इलेक्शन कौमी सियासी रंग के ढंग में ढंगे जाते हैं या रंगे जाते हैं, तो इसको उसी तरह से लेना चाहिए इस बात को। लेकिन महर बुखारी साहबा के प्रोग्राम में उनका कहना था कि जी 10 साल से पार्टी इक़्तिदार में है तो लोग तंग भी आ जाते हैं। तो वो आधी बात उन्होंने दुरुस्त कही ये वाली कि कोई तंग नहीं आता अगर खाने को मिल रहा हो और पार्टी या जो हुकूमत होती है वो ठीक सर्व कर रही हो। इमरान खान साहब इस नाकामी का जो की ज़िम्मेदारी है वो उन्होंने अपने ट्वीट में अपनी पॉलिसियों को कही है। कौन सी पॉलिसियाँ? पार्टी पॉलिसियाँ, मुल्क की पॉलिसियाँ नहीं। समझ रहे हैं ना? वो तो अभी भी पूरे यकीन के साथ इस पर यकीन किए हुए हैं कि इस बात के ऊपर वो खुद फरेबी का शिकार है, या वो कहते हैं ना कि झूठ को इतना बोलो कि झूठ जो है वो सच लगने लगे। मुझे लगता है कि इमरान खान साहब झूठ इतना बोलते हैं कि सबसे पहले वो सच उनको खुद लगने लगता है। उनको लगता है कि पाकिस्तान जो है वो किसी दिल जले ने ये वाली बात कही ना कि जब उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दुनिया के सस्ते ममालिक में से एक है, तो उन्होंने कहा भाई ने कभी पलियों लैके कभी कुछ खादा है तो फिर इसको पता हो ना इस वज़ीर आज़म को वो डबल रोटी मतलब नान नफका जिसको हम कहते हैं, खर्चे चलाने वाली पार्टियां कोई और ने। जस्टिस वजीउद्दीन जज साहब ने वो अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहे, जिन्होंने कहा था कि जी कि इनको क्या पता है, ये क्या है कि ईमानदारी है, इनको 30 लाख रुपया ख़र्चा जो है वो आता था जहांगीर तरीन साहब की तरफ से। जहांगीर तरीन साहब की वजाहत और तरदीद के बावजूद जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन साहब अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। तो जो शहबाज गिल साहब हैं, फवाद चौधरी साहब हैं, जिन्होंने फवाद चौधरी साहब ने बड़ी वो घटिया लैंग्वेज यूज़ की थी, मस्खरे कहा था, तो वो जाएँ ना जी, मस्खरों को फिर अदालत में ले जाएँ और हद तक इज़्ज़त का दावा कर दें। तो वो अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहे। तो लिहाजा दिल जले ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने कभी पल्ले से खर्च कुछ किया हो। मैं आई विटनेस हूँ कि जब हम प्रेस कॉन्फ्रेंसों में इमरान खान साहब जिन दिनों ये लाहौर में ज़मान पार्क वाले घर में रहा करते थे, अल्लाह की कसम मैं सच मैं कुछ जो जी मर्ज़ी कसम उठवा लें आप कि हम इनके घर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने गर्मियों में जाते थे, दोपहर के वक्त पानी ठंडा नहीं पीने लगता यार। मतलब आप घर में मेहमानों को बुलाएं और उनके लिए आपके यहाँ पानी तक दस्तयाब ना हो, तो ये तो इनके हालात हैं। तो खैर लिहाजा इनको महंगाई लग ही नहीं सकती, इनके लिए तो सब ठीक है। मैं जब कभी मुझे दाल सब्ज़ी का भाव तो तभी मालूम होगा ना कि दाल सब्ज़ी मैं ख़रीदने कभी गया हूँ, सीधी सी बात है, या मेरी जेब से कभी पैसे गए हों तो खैर। तो वो कह रहे हैं कि जी कि ये पार्टी पॉलिसियाँ हैं, नामौजू उम्मीदवारों के चुनाव का फ़ैसला शिकस्त की वजह बना। ये भी बात ठीक है इनकी। मैं इमरान खान साहब की इस बात के ऊपर मैं क्यों ठीक कह रहा हूँ मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। तो वो कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त के बाद जो इमरान खान साहब हैं वो फरमा रहे हैं कि PTI ने खैबर पख्तूनख्वा की बल्दिया इंतखाबात में पहले फ़ेज़ में गलतियाँ की हैं और फिर इनकी कीमत चुकानी पड़ी है। अगले फ़ेज़ में मैं बज़ात खुद इसकी निगरानी करूँगा और वो जनाब जो होगा वो देखा जाएगा और आपको पता चलेगा कि पार्टी यूँ करके ऊपर उठ गई है। जिस तरह वो कहते हैं ना कि मुल्क ऊपर उठ जाता है, वो मेरा ख्याल अल्लाह मियां दे कोल उठ जाता है, वो जो बात करते हैं ना कि वो, तो लिहाजा वो कहते हैं कि पार्टी यूँ करके उठ जाएगी। तो ठीक है, ये उनका हक बनता है, वो सोचें। जो उन्होंने बात कही कि नामौजू उम्मीदवार,
تو وہ دیکھیں کہ اسد کیسر کا بھائی، شہرام ترکئی کا چچا، پرویز خٹک کے صاحبزادے، علی مین گنڈا پور کا بھائی، کامران بنگش کا بھائی، افتخار خان محمد کا بیٹا وغیرہ وغیرہ، یہ وہ لوگ تھے جو امیدوار تھے انتخابات میں. اور یہ وہ پارٹی ہے جس کا سربراہ عمران خان جو ہے وہ مورسی سیاست کو گالیاں دیا کرتا تھا، اور وہ کہتا ہے کہ یہ جناب نواز شریف کے بعد جو ہے وہ حسین نواز، نواز شریف کے بعد جو ہے وہ مریم نواز، یہ کیا بادشاہت ہے. تو یہ بادشاہت ہے حضور. تو جس بات یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں نا کہ وہ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تو ادھر ادھر کی بات نہ کر، بتا قافلہ کیسے لٹا، مجھے رازنوں کی خبر نہیں، تیری راہبری سے سوال ہے. تو لوگ تو یہ سوال کر رہے ہیں آپ سے کہ ہم نے تو ملک آپ کو دیا تھا، اپنے ملک کا بیڑا غرق ستیہ ناش کر دیا. تو یہ لوگ تو پھر اسی طرح حساب لیتے ہیں نا. لوگ جو ہیں وہ آ کے چپیڑے نہیں مارتے، یا لوگ آ کے گرے بان جو ہیں وہ نہیں نوچتے، وہ بھی وقت آ جاتا ہوتا ہے. اور جس طرح آپ کی پارٹی کے جو لوگ ہیں، کیا نام ہے، شہباز گل صاحب سے ابتدا ہوئی، اور آپ یوں کہہ لیں کہ ابھی شروع سٹارٹ میں ہی وہ اٹیں پڑ گئی ہیں شبلی فراز صاحب کو. تو یہ کام آگے چل کے اور زیادہ بڑھنا ہے، اور بات جو ہے وہ گریبانوں تک بھی آئے گی، سر پاڑنے کے اوپر بھی آئے گی. لوگ گاڑیوں کے اوپر پتھراؤ کریں گے آپ کی. یہ جن حالوں میں آپ نے قوم کو پہنچا دیا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو بنیادی طور پر عمران خان صاحب جو دائیں بائیں بھٹک رہے ہیں، اور پھر وہ نور عالم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کہ وہ تو جناب دیکھیں نا عمران خان صاحب کے ارد گرد کون سے لوگ ہیں. تو یہ وہ جیسے بھی لوگ ہیں، سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب خود کیا ہیں. عمران خان صاحب خود یہ ہیں کہ انہوں نے 22 سال تک جو لکھ لکھ کے کالی کتابیں کی اور وہ جو سنہری کال جاری کیے، وہ سب ان کے الٹ انہوں نے کیا، ان سب کے. وہ کہنے والے تو وہ بڑی بدتمیزی کر جاتے ہیں کہ وہ چاٹا، تو میں وہ والی بات نہیں کرنا چاہتا. کیا اس طرح کی بات کرنی کہ ہم یو ٹرن کے اوپر ہی رہتے ہیں. کہ عمران خان صاحب نے جو کہا اس کے الٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جی کہ یہ غریب کے لیے قانون اور امیر کے لیے قانون، اور اپنی بہن کے اوپر انہوں نے وہ والا قانون لاگو نہیں کیا. ان کو ایمنسٹی کے بعد پھر وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے کہ FBI ان کو نوٹس نہیں بھیج سکتا. اور بھی کئی معاملات ہیں. اور پھر یہ کہ جی کہ کرپٹ وہ جتنے لوگ ان کے ارد گرد کرپٹ ہیں، اور جتنے سکینڈل ان کی حکومت میں آئے ہیں، کسی اور حکومت میں اس طرح کے سکینڈل نہیں آئے. اس پر بھی کوئی بحث والی بات نہیں ہے، اس پر بھی وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو بیسکلی عمران خان صاحب کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب آپ کبھی بھی ایک نیچرل وہ کہتے ہیں وکٹوریس پارٹی نہیں رہے کہ جس کو وہ جیت جس کے مقدروں میں آئی ہو. آپ ایک کہہ لیں کہ برے وقت میں ایک طاقتور کی چائس تھے، برا وقت ایک بڑی طاقت کے اوپر آیا، اور وہ برا وقت یہ آیا کہ 2 بڑی پارٹیاں تھیں. یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ ایک پارٹی کھڑی کی ہے. محترمہ فاطمہ جناح کے خلاف تو وہ خود پارٹی تھے. محترمہ فاطمہ جناح گئیں تو پھر وہ عوامی مسلم لیگ، وہ جو عوامی لیگ آ گئی جو ہے بنگلہ دیش میں، تو اس کے خلاف جو تھے وہ بھٹو جو تھے وہ بلیو آئیڈ چائلڈ تھے. پھر وہ بھٹو صاحب جو ہیں وہ جو ہے رادہ درگاہ ہوئے، ان کو پھائے لگایا گیا. پھر اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کرے کہ نئی پارٹی مطلب ان کی پارٹی کے مقابلے میں یعنی ان کی بیٹی آ گئی، اور ان کی مقابلے میں وہ IGI کھڑی کی گئی. اور یہ اوپن سیکرٹ ہے، پیسے بانٹے گئے. اور پھر وہ پولیٹیکل انجینئرنگ، یہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیاں پیکو کی پیداوار ہے. پاکستان انجینئرنگ کمپنی یہ کوٹ لکھپت کے پاس ہوتی تھی. تو یہ سب کی سب وہاں پر تیار کی جاتی ہیں، اور یہ اسی انجینئرنگ کا شاہکار ہوتی ہیں. تو اسی انجینئر فیکٹری سے جس میں سے بھٹو نکلے، بھٹو کے بعد جو ہیں وہ نواز شریف نکلے، نواز شریف کے بعد جو ہیں اب عمران خان صاحب ہیں. تو بنیادی طور پر عوام کے ساتھ اس طرح کے لوگوں کا تعلق بنتا ہے. نواز شریف صاحب اور بھٹو صاحب یہ جب آئے اقتدار میں تو پھر آ کے انہوں نے گریجولی وقت بنتا ہے، لوگوں کے ساتھ رابطہ استوار ہوا، اور پھر لوگوں کی بات کرنا شروع کی، حق حاکمیت کی بات کی، عوامی حق حاکمیت کی بات کی، اور اس کی پاداش میں ٹھڈے کھائے، کوڑے پڑے، اور وہ پھانسیاں جھیلنا پڑیں، تو جلا وطنیاں کاٹنا پڑیں. تو عمران خان صاحب نے آتے ہی عوام کی خدمت کرنے کی بجائے ان کا بیڑا غرق کر دیا، ان کے چھابے الٹا دیے، ان کی میرا مطلب ہے ان کے وہ کہتے ہیں نا جی نوالا ان کے منہ سے چھین لیا. یہی ہے.
عمران خان صاحب کو کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے یہ تلاش کرنے کی کہ جی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. ہوا صرف یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ذرا پیچھے ہٹ گئی ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی نالائکی کا اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. بہت بستی گرا لی اس نے. تو مطلب کہہ لیں کہ آج مریم صاحبہ سے بھی یہ والا سوال ہوا کہ جی کہ کیا اسٹیبلشمنٹ آپ کو سائٹ پر ہوتی نظر آئی ہے، تو وہ ابھی اس کے امتحان اور بھی ہیں. تو لہٰذا اب بھی اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے وہ پاک دامنی جو ہے وہ ثابت ہوتے ہوتے ہونی ہے. ابھی تو وہ منی بجٹ والا معاملہ جو ہے وہ درپیش ہے، وہ بدھ یا جمعرات کو وہ بھی پیش ہونا ہے. اصل جو ہے امتحان ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا کہ وہاں پر وہ غیر جانبدار رہتی ہے یا نہیں، اور وہاں پر وہ عمران خان صاحب کے اتحادیوں کو، وہ بھی جو ٹوری پارٹیز ہیں، مطلب وہ بھی پیکو فیکٹریاں ہی ہیں، پیکو سے کی بنی ہوئی پارٹیاں ہیں، وہ کاف لیگ ہو یا وہ ایم کیو ایم ہو، وہاں سے آئیں گی اور یا وہاں سے آئی ہوئی ہیں، تو ان کے حکم کی محتاج ہیں، وہ ان کو حکم دیتے ہیں کہ تو اصل امتحان وہ ہے. بیسکلی مریم صاحبہ نے یہ والی بات کہی کہ اتنی ناکامی کا بوجھ کوئی نہیں اٹھا سکتا. جب ان سے سوال کیا گیا تو آنے والے دنوں میں اسٹیبلشمنٹ کو اپنی مزید غیر جانبداری ثابت کرنی ہے، پھر جا کر پاکستان کے معاملات سیدھے ہوں گے اور پاکستان کے کوئی دن شاید بدلے جائیں. ادروائز تو یہی صورتحال رہے گی. اور عمران خان صاحب وجہ تلاش کرتے ہیں، کرتے رہیں، نہیں ملے گی. وجہ ان کو معلوم ہے لیکن وہ انجان بن رہے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ درمیان سے ہٹی. لوگوں کا ووٹ ٹرانسلیٹ کسی اور بکسے سے نہیں ہوا یا برآمد کسی اور بکسے سے نہیں ہوا. لوگوں کو ان کا جو ووٹ ہے وہ اس کا ایمانداری سے رزلٹ ملا ہے. بس اتنی سی بات ہے، اور اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ آپ کا.